نحمده ونسلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلما او كما قال عليه الصلاة والسلام انتہائی قابل احترام اساتذہ اکرام معزز و مکرم سامعین اور میرے ہم مکتب ساتھی و السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامعین محترم آج مجھے جس موضوع پر آپ کے سامنے لب کشائی کرنے کی جسارت ملی ہے وہ ہے مقصد آمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ جناب صدر جلسہ، کچھ دیر کے لیے حال سے رشتہ توڑ کر ان بھاگتی دوڑتی گاڑیوں اور ترقی یافتہ دور سے نظریں ہٹا کر اگر ہم 15 صدیاں پیچھے جائے اور تاریخ کے صفحات کو کھنگالے اور دیکھے کہ دنیا میں کیا تھا، ظلمت ہی ظلمت تھی، اندھیرا ہی اندھیرا تھا، ظلم و ستم کا دور دور آتا، شراب نوشی اور زناکاری معیوب نہ تھی، شوری اور ڈاکہ زنی پر فخر کیا جاتا تھا، انسان انسان کے خون کا پیاسا تھا، افرا تفری تھی، بے چینی تھی، بدی کا راج تھا اور بے حیائی کا غلبہ تھا۔ ورب جو خزانوں میں بہار پیدا کرتا ہے، ورب جو ظلمت شب کے بعد نور سحر پیدا کرتا ہے، ورب جو قید سالی کے بعد کہلاتے انسانوں، بلبلاتے حیوانوں اور تڑپتے ہوئے کیڑوں مکوڑوں پر رحم کا کر بارش برساتا ہے، اسی رب کو جو تیرا میرا اور ہر شے کا رب ہے، اشرف المخلوقات کے حیوانوں سے بدتر زندگی بسر کرنے پر رحم آ گیا اور اس نے کائنات کے سب سے مقدس ترین انسان کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا۔ میرے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو زندگی کا مقصد ہی کیا تھا؟ اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا اس مقصد کے لیے تاکہ وہ مسلمانوں اور ان تمام عالم انسانیت کے لیے ایک بہترین نمونہ بنے زندگی کا اور تمام پہلو زندگی کا۔ تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ نمونے کی ضرورت کیا تھی، نمونے سے مقصود کیا تھا؟ جب اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید نازل کیا اور یہ بھی فرمایا اس میں تمام احکام خداوندی کا ذکر ہے، قرآن کہتا ہے کلمہ پڑھو کامیاب ہو جاؤ گے، قرآن کہتا ہے نماز ادا کرو، قرآن کہتا ہے روزہ رکھو، قرآن کہتا ہے حج ادا کرو، قرآن کہتا ہے والدین کا احترام کرو، قرآن کہتا ہے پڑوسی سے اچھا سلوک رکھو، قرآن رہنمائی کرتا ہے۔ تو پھر نمونے کی ضرورت کیا تھی؟ تو جواب سنو، جواب یہ ہے کہ میڈیکل اور انجینئرنگ اسٹوڈینٹس بھی قرآن پڑھتے ہیں لیکن جب تک وہ عملی کام نہ کرے اس کو اصلی مقصد حاصل نہیں ہوتا۔ ویسے تو انسان کو اللہ تعالیٰ نے ذہن دی ہے، عقل دی ہے، وہ اچھے اور برے میں فرق کر سکتا ہے، حرام و حلال میں تمیز کر سکتا ہے، لیکن وہ اپنے اصلی ہدف تک اس وقت تک نہیں پہنچتا جب تک اس کے سامنے عملی نمونہ نہ ہو۔ اس لیے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا، نبی آئے تو ایسا نمونہ بنے کہ مثال کوئی نہیں۔ وہ صبح ربی کی سحر کا اجالا، وہ جس کو بہاروں نے بتیو صدیوں میں پالا، وہ جس کو بہاروں نے صدیوں میں پالا، وہ جس کی نزاکت و منگو کی مالا، وہ ہر معجزے میں نبیوں سے اعلیٰ، وہ عزت میں اول، عظمت میں اول، وہ شوکت میں اول، رفعت میں اول، قدرت میں اول، وہ رفعت میں اول، حقت میں اول، قدرت میں اول، وہ توحید رب کی سنانے ہے آیا، وہ توحید رب کی سنانے ہے آیا، وہ امت کو سینے لگانے ہے آیا۔ سامعین گرامی، دوسری جگہ ارشاد ہوتا ہے، میں نہیں کہتا، میرا کوئی استاذ نہیں کہتا، یہ کوئی لیڈر نہیں کہتا، اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہ آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا فی الفضل فی ضلال مبین۔ سامعین، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یتلو علیہم آیاتہ تاکہ وہ ہماری آیات ان پر پکی کرائے،
सिर्फ आयाते नहीं, वो युज़क्कीहिम और इनके दिलों को पाक करे, उसकी तज़किया नफ्स करे। किस चीज से? गुनाहों से, शिर्क से, बिदात से। उसके सामने अल्लाह ताला के अहकाम पेश करे। ويعلمهم الكتاب والحكمة और इनको कुरान की तालीम दे, कुरान के अंदाज में उसकी रहनुमाई करे। और सिर्फ ये भी नहीं, अल्लाह ताला आखिर में फरमाते हैं कि बिलाशुबा नबी के आने से पहले, नबी के बेअसत से पहले, नबी के दुनिया में आने से पहले, नबी की नबूवत से पहले ये कुल गुमराही में मुब्तला थे। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा। जब आए तो ऐसी जिंदगी बनाए, ऐसी सीरत बनाए कि तमाम लोगों के लिए, तमाम इंसानियत के लिए, आलम इंसानियत के लिए नमूना बने। तो एक मकसद ये भी था कि लोग उनकी इताअत करें। सब लोगों के लिए नमूना थे, सारी जहां के लिए नमूना थे, तो सारों को इताअत पर लाना चाहते थे। तहजीब इबादत का सरापा है मोहम्मद, तंजीम की खुशबू शब नारा है मोहम्मद, तंजीम खुदा साफ तमन्ना है मोहम्मद, मंशा जो खुदा था वही मंशा है मोहम्मद, जिस दिल में हो अल्लाह वही रहते हैं वो भी, जो कहता है अल्लाह वही कहते हैं वो भी। अल्लाह की इताअत है मोहम्मद की इताअत, कुरान की दावत है मोहम्मद की इताअत, हकबंद शरीयत है मोहम्मद की इताअत, मरकज की हिफाजत है मोहम्मद की इताअत, शहीदों की शहादत है मोहम्मद की इताअत, वलियों की रजा है मोहम्मद की इताअत। जितना है समझ उतना ही इस हद को समझ ले, जितना है समझ उतना ही इस हद को समझ ले। अल्लाह को समझना हो मोहम्मद को समझ ले। अल्लाह ताला सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वस्सलाम।